السلام علیکم. جور سے وعلیکم السلام. لے بھائی جان آپ کہاں سے آئے ہیں؟ بڑوڑا سے. بڑوڑا سے آئے ہیں؟ کس گروپ سے آئے ہیں آپ؟ کس راحت گروپ. راحت گروپ سے آئے ہیں. بتائیے کہ آپ یہاں آ کے کتنے دن ہو گئے؟ پانچ چلے ہیں. پانچ دن ہو گئے؟ پانچ دن ہو گئے اور پانچ چلے ہیں. اچھا کیسا رہا آپ کا سفر؟ ماشاء اللہ. کون کون آپ کے ساتھ آیا ہوا ہے؟ میرے دو بچے، میری وائف ہے اور میری سالی. یہ آپ کے بچے ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور یہ آپ کی وائف ہے؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بڑی خوشی ہوئی. کیسا لگ رہا ہے آپ کو ہمارے اس گروپ میں؟ اچھا. کھانے پینے کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ سب ٹھیک ہے؟ آپ مطمئن ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. اور اس کے پہلے بھی آپ آ چکے ہیں اس گروپ سے؟ پہلی بار آئے. مطلب اس گروپ سے آپ کو اچھا ایکسپیرینس رہا؟ میں پہلی بار ہی عمرہ کرنا ہے. اچھا پہلی بار عمرہ کرنا ہے؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک دو